ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کو خوش آمدید کرتا ہوں اپنی یوٹیوب چینل بیسک قرآن 2.0 پر۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کھڑی زیر۔ اس سے پہلے کہ ہم نے کھڑا زبر پڑھا ہے تو آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے کھڑی زیر۔ اگر آپ کو یاد ہے تو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے، اور یہ جو کھڑی زیر ہے یہ برابر ہے یا مدہ کے۔ جیسے یہاں پر اس نے اگزامپل بھی دی ہے، با کھڑا زیر بی برابر ہے با یا زیر بی۔ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے، اسی طرح کھڑی زیر برابر ہے یا مدہ کے۔ تو یہ ہم پڑھیں گے۔ حمزہ کھڑا زیر ای، با کھڑا زیر بی، تا کھڑا زیر تی، سا کھڑا زیر سی، جیم کھڑا زیر جی، حا کھڑا زیر حی، خا کھڑا زیر خی، دال کھڑا زیر دی، زال کھڑا زیر زی، را کھڑا زیر ری، زا کھڑا زیر زی، سین کھڑا زیر سی، شین کھڑا زیر شی، صاد کھڑا زیر سی، ضاد کھڑا زیر زی، طا کھڑا زیر طی، ظا کھڑا زیر ظی، عین کھڑا زیر عی، غین کھڑا زیر غی، فا کھڑا زیر فی، قاف کھڑا زیر کی، کیف کھڑا زیر کی، لام کھڑا زیر لی، میم کھڑا زیر می، نون کھڑا زیر نی، واو کھڑا زیر وی، ہا کھڑا زیر ہی، حمزہ کھڑا زیر ای، یا کھڑا زیر یی، یا کھڑا زیر یی۔ تو نیچے یہ مشق لکھی ہوئی ہے تو ہم یہ مشق بھی پڑھیں گے۔ حمزہ کھڑا زیر ای، لام کھڑا زبر لا، ای لا، فا زیر فی، ای لا فی، با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی، بی ہی، عین زیر عی، با الف زبر با، عی با، دال زیر دی، عبادی، ہا کھڑا زیر ہی، عبادی، را پیش رو، سین پیش سو، رسو، لام زیر لی، رسولی، ہا کھڑا زیر ہی، رسولی، نون وا پیش نو، را زیر ری، نوری، ہا کھڑا زیر ہی، نوری، واو زبر وا، قاف یا زیر قی، وقی، لام زیر لی، وکیلی، ہا کھڑا زیر ہی، وکیلی، ہا کھڑا زبر ہا، ذال زیر دی، ہادی، ہا کھڑا زیر ہی، ہادی، با زیر بی، کیف زبر کی، بی کی، لام زیر لی، بی کیلی، میم کھڑا زبر ما، بی کلمہ، تا زیر تی، بی کلماتی، ہا کھڑا زیر ہی، بی کلماتہ، با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، بی آ، یا کھڑا زبر یا، بی آیا، تا زیر تی، بی آیاتی، ہا کھڑا زیر ہی، بی آیاتہ، با زیر بی، کیف زیر کی، بی کی، تا الف زبر تا، بی کی تا، با زیر بی، بی کتابی، ہا کھڑا زیر ہی، بی کتابہ، با زیر بی، یا زبر یا، بی یا، میم یا زیر می، بی یمی، نون زیر نی، بی یمینی، ہا کھڑا زیر ہی، بی یمینہ، فا یا زیر فی، ہا کھڑا زیر ہی، فی ہی۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے آج کھڑی زیر پڑھی ہے۔ کھڑی زیر برابر ہے، یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے، کھڑی زیر برابر ہے یا مدہ کے۔ جیسے کہ با کھڑا زیر بی برابر ہے با یا زیر بی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔